میں ڈرنا نادا ہوں، مصطفیٰ سا پیغمبر ملا مجھے، آباد رہو سلامت رہو، نادا ہوں مصطفیٰ سا پیغمبر ملا مجھے اور ہادی علی سا خواجہ قمبر ملا مجھے، آباد رہو سلامت رہو، نادا ہوں مصطفیٰ سا پیغمبر ملا مجھے اور ہادی علی سا خواجہ قمبر ملا مجھے، میں دا کیسا نصیب کیسا مقدر ملا مجھے، صدقے میں پانچ تن کے یہ ممبر ملا مجھے، میں بسم اللہ کراں، میں بسم اللہ کراں، ہاتھ بلند کر کے حاضری، گھر دا گھر
سارا تھوڑی مرضی ہے سر کوٹا لے مولا تو رنگ لے بابا جی پوری توجہ حسین ابن علی دسیا لٹا کے گھر گھر سارا لٹا کے گھر گھر سارا رضا جے یار دی ہوئے تو انکار ہو دے واہ بھائی واہ ہاتھ بلند کر کے حیدری مصطفیٰ بہت خوبصورت تسی منا رہے ہو اس سے نبی دا فرمان ہے اس سے بادشاہ دا فرمان ہے کہ اپنے محفلوں نو زینت دیتا کرو میرے ویر علی دے ذکر دینا یہ طبیعت جو میں سرکار دی شان دے دو شیر فرماواں مقصود چمن ہے جو کلی کھل جائے مقصود چمن ہے جو کلی کھل جائے میں جسے ڈھونڈتا پھرتا ہوں ولی مل جائے میں جسے ڈھونڈتا پھرتا ہوں ولی مل جائے بس یہی سوچ کے کرتا ہوں رات دن سجدے نہ جانے کون سے سجدے میں علی مل جائے بھائی جان آسمان والے دا پہلا تاجدار ممبر حقیقی دے وارث ممبر سلونی دے وارث تیرا تے میرا مرشد علی ممبر رسول تے کھلو کے بابا جی سرکار نے ایک اعلان کیتا ایک دعویٰ کیتا مولا فرمایا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی آباد سرکار نے اعلان کیتا چند بندے کے بدے دیکھ کر نہیں علی بہت بڑا اعلان کیتا نے بہت بڑا دعویٰ کیتا نے حضران سب توجہ یا علی یہ دعویٰ تہاڈا حق ہے تہانوں سجدہ ہے اسی چاہندے ہاں یا علی اج اپنی زبان تو سانو اپنا تعارف سناؤ توجہ ہے میرے پاس جیڑا تعارف سرکار علی بات چلے کرایا ہے تو بھی تو میں بھی کراواں جنہ دا علی امام حق بلند کر کے حیدری جو ہے میں بس بھائی جان سرکار فرمایا یہ آنگن میرا آیتوں سے بنا ہے بابا جی پوری توجہ ہوں میں مصرع مکمل کر رہا کائنات دا مرشد علی آواز دے کے آدھے نے یہ آنگن میرا آیتوں سے جس کی زبان میں خدا بولتا ہے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بولو بولو سگی سردار کلندر آباد رہو سلامت رہو تسا جیو بابا جی ہن بہت بڑا شیر پڑھنا چاہنا جڑی جڑی جگہ تے تشریف فرماؤ تے جشن دی نیت کر کے بیٹھو توجہ فرمائے بھائی جان ہن چند بندے ہور اگے ودے دیکھ کر یاری بہت بڑا دعویٰ کیتا نے یاری بہت بڑا دعویٰ کیتا نے یاری سانو اے دساؤ گا
تسان مردے زندہ کر سکتے ہو؟ آباد رہو. کیا تسان مردے زندہ کر سکتے ہو؟ مولا فرمایا ہاں میں مردے زندہ کر سکتا ہوں. آدن یا علی اے تا عیسیٰ نبی دا موجز ہے. توجہ ہے میرے پاس بھائی جان. اے تا عیسیٰ نبی دا موجز ہے. جدا انہوں نے کیا اے تا عیسیٰ نبی دا موجز ہے. اس نے سرکار علی بادشاہ ان لوگوں کے پاس تھا گل کر کی تھی وہ مردے شیر سناواں جو سارے دین دی تھکاوٹ مر کر ویڑے جا پائے. لیکن گل میری اس بندے دے نال ہے جس کی ہر سانس وچ علی وسدا ہے. توجہ فرمائے ان چند بندے کے بندے دیکھا دے یاری تھوڑے ایک لقب ابو تراب. مولا فرمایا سچے یاری تھوڑا لقب ابو تراب مٹی کباب. توجہ ہے میرے پاس مٹی کباب. مولا فرمایا سچے اگر یا علی سانو اے دساؤ تواڈے تے جناب فاطمہ وچ فرق کیا ہے؟ آباد رہو سلامت رہو. تواڈے تے جناب فاطمہ وچ فرق کیا ہے؟ اس نے سرکار علی بادشاہ انہاں لوگوں دے پاس رکھا تے گل کر کیتی میں ہوں محمد ہے وہ جو محمد کی ماں ہے حیدر میں بس فرق اتنا ہے بس فرق اتنا میں ناد علی وہ حدیث ہے کسا. واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ ہاتھ بلند کر کے ہے دری آواز سلام کرو ایک بلند تھا واسطے کا دی ہاتھ بلند محمد سے وفا تو نے تو ہم کہ محمد سے وفا تو جو ہے میرے پاس بھائی جان ایک کون پہ آپ کا ہے تے کنو پہ آپ دے توجہ فرمائے میری قوم دے بڑے مطلوب تے محبوب شاعر صاحب تو علامہ اقبال بہت بڑی بات کر گئے اشارے مشرق انہوں نے فرمایا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں ردیف نے استعمال کیتا ہے ہم تیرے ہیں ان توجہ فرمائے میں شعر مکمل کر رہے ہیں اگر کری پیار نہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے قلم تیرے ہیں. واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ ہاتھ بلند کر کے حیدر آباد و سلام بابا جی
حدیث کا استعمال کیتا ہے ہم تیرے ہیں, توجہ ہے میرے پاس, ہم تیرے ہیں. میں دسنا چاہنا اس خالق اکبر نے کہڑے کہڑے مقام تے کنو کنو آخر ہے جو ہم تیرے ہیں. توجہ فرمائے, بہت بڑا شعر پڑھ رہے ہیں, نکل کے پیادا اپنے میں ہاتھ بلند کر کے آئے درے پوری توجہ, اپنے محبوب محبت کو نہ دیکھا تنہا, اپنے محبوب کی عبارت کی نہ اوقات کی ہے, بات غربت کی عبارت کی نہ اوقات کی ہے, ہم لنگوں کو ضرورت نہ کسی ذات کی ہے, ہم لنگوں کو ضرورت نہ کسی ذات کی ہے, یا علی مدد کہا میرے بھائی جان کے حکم کی تمیل کو نظر حکم ہے جو ایک سرکار عباس دی شان دا قصیدہ پڑھنا چاہنا ہے نا سارے دن ماشاءاللہ کوئی جشن دا ماحول ہے سارے جشن بنائے بیٹھے ہو جن عجیبہ تے ذکر نے سیداں دا اون عجیبہ نوں بولن دا طریقہ دا بھائی جان عجیب تے زبان اللہ نے اس واسطے دی تھی جو اسیں نے میٹھا لوڑا پہ کھائی جن عجیبہ کا ذکر نہیں صحیح دا اون عجیبہ نوں بولن دا چڑکا دا تے حکم منکر تے چمنائے درے کعبہ تیرے عمرہ تو آف دے اڑکا دا آباد رو سلامت رو جن عجیبہ کا ذکر نہیں صحیح دا اون عجیبہ نوں بولن دا چڑکا دا تے حکم منکر تے چمنائے درے کعبہ تیرا عمرہ تو آف دے اڑکا دا تے جیڑا مننے نہ لے ولی اللہ او دا دوزخ تو بچن دا پادکا دا تے منکر علی دا ہوے تے جائے جنت فرشیاں دا گاج تے وڑکا دا بابل ہوائی بادشاہ شان دے دو جملے پڑھنا چاہنا جی میں بسم اللہ کرنا تمہارے حکم کی تمیل پڑھتا پیا آؤ بسم اللہ دسنا چاہنا جو عباس کس کریم کا نام ہے بسم اللہ کرنا پیر مولانا یہ علی پاک رسالت کا شجر لگتا ہے توجہ ہے میرے پاس یہ علم پاک رسالت کا شجر لگتا ہے یہ علم پاک رسالت کا شجر لگتا ہے اور آل عمران کے گلشن کا ثمر لگتا ہے بابا جی توجہ ہے میرے پاس میرا بھائی یہ ملک ساجد صاحب کا شاگرد ہے تے اونے بعد اس پڑھنا پہلا مینوں تے سن لو توجہ ہے میرے پاس یہ علم پاک رسالت کا شجر لگتا ہے اور آل عمران کے گلشن کا ثمر لگتا ہے میں دا زندگی حیبت عباس پہ قربان کروں باوجو ہو کے بھی چھوتے ہوئے ڈر لگتا ہے آباد سلامت رہو مولا دور آباد رکھے ایک بلند سلوات سرکار دی جاتا ہے نکل کر پیادا اے زمانے کے وفادار سنو دہر میں شاہ وفا عباس ہے اے زمانے کے سی عباس سے بڑی بیٹھے اکبر کے ہے گلی دہر میں شاہ وفا عباس ہے اے زمانے کے وفادار سنو دہر میں شاہ بابا جی میرے پاس ویکھ رہے صدر مکمل کر رہے ہیں دیگر گل پیادا اے زمانے کے وفادار سنو دہر میں شاہ وفا عباس ہے اے سجدو میرے سبھی عباس سے مجھے بچے ہو دہر میں شاہ وفا عباس ہے Bye.
مسلم فیضان ایک بڑا غریب جوان بڑی جلدی نہ شیر پڑھنا چاہتا ہے چوڑے سینے والا میں صحیح عباس کا بچپنا پیش کر رہا ہوں ٹھوڈا ٹھوڈا ہے مدینے شہر کے اس نے جسم سے اتنے بھاری زیور پائے ہوئے جو کسی دیوار نہ گزرتا ہے دیوار ڈھہ پاؤنی کسی درخت نہ گزرتا ہے درخت ڈھہ پاؤنی ٹھوڈا ٹھوڈا ہے جناب عباس کے کول اگا دیکھنا میں نو رساؤ علی دا گھر کیڑا ہے آباد رہو یار سلام کرو علی دا گھر کیڑا ہے جناب عباس آواز دیکھنے علی نو مل کے کیا کر رہی آدم میں علی دنال جنگ کرنا چاہے توجہ میں جناب عباس بچپنا پیش کر رہا ہوں میں علی دنال جنگ کرنا چاہنا سرکار عباس آواز دیکھنے اور سامنے علی دکھا رہا ہے اے بندہ چنگ کرن دروئے جناب عباس انجھے سنجید کے پیر رکھائے اس کا بازو دھرٹائے اس مرگ رکھائے جو چھوٹا جب اچھائے میرا بازو کے میں دھرٹائے جناب عباس